السلام علیکم ناظرین آج ایک نئی کہانی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ایک میں ہم چند ہی روز پہلے منتقل ہوئے تھے میں ابھی گھر کے اندر جانے کا ارادہ کر ہی رہا تھا کہ چونک پڑا کسی نے پیچھے سے چپت رسید کی تھی میں نے پلٹ کر دیکھا تو میرا ایک ہم عمر لڑکا مسکرا رہا تھا میرا نام اسلم ہے اور میں تمہارا پڑوسی ہوں اس نے اپنا تعرف کرایا اور مجھے ناصر کہتے ہیں میں نے کہا میرا خیال یہ ہے میں نے تمہیں اسکول میں بھی دیکھا ہے ہاں میں بھی اسی اسکول میں پڑھتا ہوں اس نے تائید کی میدان کے اس پار دریا کے کنارے وہ تمہیں بڑی سی سفید عمارت نظر آ رہی ہے نا اسلم نے موضوع بدلتے ہوئے پوچھا ہاں ہاں کیوں نہیں لیکن اس میں کون سی ایسی انوکھی بات ہے یہ مکان دراصل اسیب زدہ ہے اس نے پر اسرار طریقے سے انکشاف کیا اسیب زدہ میں حیرت سے اس کا منہ تکنے لگا لیکن اس عمارت میں تو رات کو روشنی دکھائی دیتی ہے اور آسیب زدہ مکانوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان میں روشنی نہیں ہوتی اس مکان میں دراصل ایک برقی بھوت کا بسیرا ہے وہ کبھی کبھی جوش میں آ کر رقص کرنے لگتا ہے اسلم بولا تم مجھے کیوں بے بیوقوف بنا رہے ہو آج کل تو بھوتوں کا وجود کسے کہانیوں کی کتابوں میں بھی ختم ہوتا جا رہا ہے میں نے کہا اگر تمہیں میری بات کا یقین نہیں تو آج رات ہی ہم اس عمارت میں چلیں گے اور میں ثابت کر دوں گا کہ یہ مکان عصیب زدہ ہے آج رات ٹھیک دس بجے کہو چلو گے چلوں گا میں نے جواب دیا بس تو ٹھیک دس بجے میں تمہارے پاس آؤں گا اسلم نے میرا منہ تکتے ہوئے کہا میں نے اس بات میں سر ہلا دیا اتنے میں ایک بڑی سیاہ کار اسلم کے مکان کے سامنے آ کر رکی اسے ایک چالیس سالہ خوش پوش شخص چلا رہا تھا یہ میرے والد ہیں اسلم نے اس آدمی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا اچھا اب میں چلتا ہوں یاد رکھنا دس بجے اس اصیب زدہ عمارت میں چلنا ہے یہ کہہ کر اسلم اپنے گھر کی طرف پلٹ گیا اور میں اپنے مکان میں داخل ہو گیا اسلم سے میں نے وعدہ تو کر لیا تھا لیکن حقیقت یہ تھی کہ رات کو اس پرانی سفید عمارت میں جانے کے خیال سے سے ہی میری ہوا کھسک رہی تھی لیکن چونکہ اسلم سے وعدہ کر لیا تھا لہذا جانا بھی ضروری ہو گیا تھا اگر میں ایسا نہ کرتا اسلم مجھے اسکول میں پڑوس میں ڈرپو کہہ کر بدنام کر دیتا ٹھیک دس بجے ہمارے گھر کی گھنٹی بجی یہ ضرور اسلم ہے میں نے دل میں اسے کوسا اور ٹارچ لے کر مکان کے باہر آ گیا وہاں واقعی اسلم کے روپ میں شیطان کھڑا تھا جی میں تو آیا کہ اس کے ساتھ چلنے سے انکار کر دوں مگر اپنی صبح کی کیسے برداشت کرتا مجبوراً اس کے ساتھ چل پڑا جب ہم سفید امارت کی طرف جا رہے تھے تو اچانک میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ کہیں اسلم اور اس کے دوستوں نے مجھے ڈرانے کا پروگرام تو نہیں بنایا لہذا میں نے اپنے آپ کو اس چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار کر لیا اس مکان میں ایک شخص تنہا رہتا تھا اسلم نے مجھے بتانا شروع کیا اچانک ایک رات بجلی کی تاروں میں آگ لگنے سے اس کی موت واقع ہو گئی حیرت کی بات یہ ہے کہ وہ شخص تو بری طرح جلس گیا مگر عمارت کی کسی چیز کو بھی آنچ نہ آئی اس وقت سے ہر چیز اپنی جگہ جون کی تو موجود ہے کیا تم نے یہ سب کچھ خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے میں نے اس کی بات جٹلانے کی کوشش کی میں نے تو کچھ بھی نہیں دیکھا اس نے برجستہ جواب دیا لیکن قصبے کے تقریباً سبھی لوگ اس حقیقت سے واقف ہیں اگرچہ اس مکان کی بجلی کٹ چکی ہے پھر بھی ہر رات دس بجے کے قریب اس کمرے میں باقاعدگی سے روشنی ہوتی ہے جس میں یہ حادثہ پیش آیا تھا کبھی کبھی تو یہ روشنی اس انداز سے حرکت کرتی ہے جیسے کہ برکی بھوت رکس کر رہا ہو اب ہم اس امارت کے قریب پہنچ چکے تھے پھاٹک میں داخل ہوتے ہی مجھے وحشت سی ہونے لگی لیکن میں نے اپنا خوف اسلم پر بالکل ظاہر نہ کیا ٹارچ کی روشنی میں خشک اور مرجائی ہوئی جھاڑیوں کو دیکھتے ہوئے ہم مکان میں داخل ہو گئے مٹی سے اٹے ہوئے پرانے فرنیچر نے ہمارا پرتپاک استقبال کیا جب سے وہ شخص اس حادثے میں ہلاک ہوا ہے اس وقت سے یہاں کی ہر چیز اپنی جگہ موجود ہے اسلم نے سرگوشی کی وہ آدمی بلائی منزل کے ایک کمرے میں جل کر ہلاک ہوا تھا وہیں روشنی ہوتی ہے کیا خیال ہے چلو گے وہاں میں نے جواب دیا آج میں برکی بھوت نامی شہ سے مل کر ہی رہوں گا ڈرو گے تو نہیں ہرگز نہیں برکی بھوت کے باپ سے بھی نہیں ڈروں گا اس کے بعد ہم دونوں اوپر جانے کے لیے سیڑھیاں طے کرنے لگے مجھے یقین تھا کہ اسلم کے دوست مجھے ڈرانے کے لیے کسی کونے خدرے میں چھپے ہوں گے اور بڑے ڈرامائی انداز میں مجھے ڈرائیں گے میں نے بھی تہیا کر رکھا تھا کہ اگر کسی نے مجھے ڈرانے کی کوشش کی تو مار مار کر اس کا بھرتا بنا دوں گا دیکھو ناصر یہ ہے وہ کمرہ جب ہم اوپر پہنچے تو اسلم نے دائیں طرف تیسرے کمرے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا کمرے کا دروازہ بند تھا لیکن اس میں سے روشنی باہر آ رہی تھی جیسے ہی میں نے آگے قدم بڑھایا اسلم نے گگیاتے ہوئے کہا اس کمرے کے قریب ہرگز نہ جانا ناصر لیکن میں نے اس کی کوئی پرواہ نہ کی اور آگے بڑھتا رہا اچانک روشنی نے اس انداز سے رقص کرنا شروع کر دیا جیسے واقعی کوئی آدمی ناچ رہا ہے اسلم مجھے وہیں چھوڑ کر چیختا ہوا سیڑھیاں اتر گیا تم لوگ مجھے اس طرح نہیں ڈرا سکتے میں نے ڈانٹ پلائی میں تمہاری کسی بھی شوب دے بازی سے مروب نہیں ہو سکتا ٹھہرو میں تمہاری ابھی خبر لیتا ہوں یہ کہہ کر میں دروازے کی طرف بڑھا اور اس کو کھولنے کے لیے ہینڈل پر ہاتھ رکھ دیا ہینڈل پر ہاتھ لگنا تھا کہ میری ٹارچ میرے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گری اور میں خود فٹ بال کی طرح لڑکتا ہوا چار پانچ کلا بازیاں کھا گیا کئی منٹ تک پورا ہاتھ جنجلاتا رہا جب ہوش کچھ ٹھکانے لگے تو ٹارچ اٹھا کر میں نے بھی راہ فرار اختیار کی نیچے گیٹ کے پاس اسلم کھڑا خوف سے کام رہا تھا میں نے سوچا آگے چل کر یہ بڑا کامیاب اداکار بن سکتا ہے مجھے یہ بونڈا مزاق بالکل پسند نہیں آیا میں نے غصے سے دھاڑا تم نے اور تمہارے دوستوں نے مل کر ہینڈل پر بجلی کا کرنٹ گزارا تھا نا یقین کرو ناصر میں آج سے پہلے یہاں کبھی نہیں آیا تو پھر یہ سب کچھ کیا ہے؟ بجلی کا بھوت ہے اور کیا اس نے تمہیں سزا دی ہے بھوتوں کا دنیا میں کوئی وجود نہیں میں نے اسلم سے اختلاف کیا میں بھی یہی سمجھتا تھا مگر اب جب کہ تمہیں برقی بھوت کا ٹھوس ثبوت مل چکا ہے پھر بھی تمہیں یقین نہیں آتا نہیں میں نے جلا کر جواب دیا پھر کچھ سوچتے ہوئے بولا اگر تم بہادروں کی طرح میرا ساتھ دو تو ہم اس نام نہاد برقی بھوت کا راز معلوم کر سکتے ہیں میں تم سے ہر قسم کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہوں لیکن ایسا نہ ہو کہ ہم بھوت کے ہاتھوں مارے جائیں زندگی اور موت تو خدا کے ہاتھ میں ہے میں نے اسے تسلی دی اور پھر اس برقی بھوت کے متعلق تو تم نے ہی مجھے بتایا تھا ہاں مجھے تجسس تھا کہ یہ باتیں سچ ہیں یا جھوٹ خیر یہ بتاؤ کہ اب تم کیا کرنا چاہتے ہو دیکھو بھائی میرے پاس جدید طرز کا ایک خودکار کیمرہ ہے جو مرضی کے مطابق تین مختلف اوقات کی تصویریں لے سکتا ہے کل ہم اسکول کے بعد یہیں آئیں گے اور اسے فٹ کریں گے اگلے دن اسکول کے بعد ہم پھر اس ویران مکان میں داخل ہوئے میرے ہاتھ میں وہ حساس کیمرہ موجود تھا بلائی منزل پر جا کر میں نے اس کمرے کا باہر سے اچھی طرح جائزہ لیا کچھ دیر کی تلاش کے بعد مجھے کیمرہ نصب کرنے کی ایک موزوں جگہ مل ہی گئی میں نے اسلم سے کہا تم اس دیوار کے پاس کھڑے ہو جاؤ میں تمہارے کندھوں پر کھڑا ہونا چاہتا ہوں پہلے تو اسلم ذرا ہچکچایا مگر پھر راضی ہو گیا میں نے اس کے کندھوں پر چڑھ کر کیمرہ روشن دان میں اس طرح فٹ کر دیا کہ وہ کمرے کے اندر کی واضح تصاویر لے سکے یہ کیمرہ رات دس بجے سے ہر پندرہ منٹ بعد تین تصویریں لے گا میں نے واپس آتے ہوئے اسلم کو بتایا اگر کسی نے اس کیمرے کو نہ چھیڑا تو کل صبح تک ہم کی بھوت کا راز معلوم کر لیں گے تم بھروسہ رکھو میں اس کیمرے کے بارے میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گا اسلم نے مجھے یقین دلایا اگلے روز اسکول کے بعد ہم دونوں سیدھے اس بیران عمارت میں پہنچے کیمرہ اسی جگہ موجود تھا اسے لے کر ہم وہ سیدھا عمارت سے باہر آ گئے آج رات میں خود ہی فلم ڈیولپ کروں گا صبح تک ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ برقی بھوت کا راز کیا ہے اگلے دن ناشتے کے بعد میں چھوٹے سے نجی اسٹوڈیو میں بیٹھا کہ اسلم آ پہنچا اور بولا تمہارے اس خودکار کیمرے نے کیا کامیابی حاصل کی ہے بس چند منٹ انتظار کرو پھر تصویریں صاف اور واضح نظر آنے لگیں گی میں نے جواب دیا جب تصاویر پوری طرح صاف ہو گئیں تو مجھے پہلی تصویر دیکھ کر سخت مایوسی ہوئی اس میں سوائے فرنیچر کے کچھ بھی نہیں تھا اسلم کی تنزیہ مسکراہٹ نے مجھے شرمندہ کر دیا لیکن دوسری تصویر نے بڑی تقویت پہنچائی اس میں تین آدمی کھڑے الماریوں میں سے ڈبے اور فائلیں نکال رہے تھے جب ہم نے تیسری تصویر دیکھی تو اس نے ہم دونوں کو بری طرح چونکا دیا اس میں تین آدمی کرسیوں پر بیٹھے چند فائلوں پر جھکے ہوئے تھے دو آدمیوں کی پشت دکھائی دے رہی تھی لیکن تیسرے شخص کا چہرہ کیمرے کے این سامنے تھا اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ وہ ان دونوں کو ہدایت دے رہا ہے اور سب سے تعجب خیز بات یہ تھی کہ ہدایت دینے والا اسلم کا عزیز تھا میں نے وہ تصویر اسلم کو نہ دکھائی اور اسے انتظار کرنے کا کہہ کر دوسرے کمرے میں چلا گیا میں نے فون کر کے انسپیکٹر کمال کو سارا واقعہ سنا دیا آدھے گھنٹے کے اندر, اندر اندر انسپیکٹر کمال نے اسلم کے عزیز اکرم کو ہیروئن کے ناجائز کاروبار میں ملوث ہونے پر گرفتار کر لیا اس وقت اسلم کو میں اپنے ہی گھر روکنے پر مجبور تھا جب انسپیکٹر کمال نے مجھے مبارکباد دی اور حکومت کی طرف سے ایک بڑے انعام کا وعدہ کیا تو میں نے کہا آدھے انعام کا مستق اسلم بھی ہے جب سب چلے گئے تو مجھے ایک سوال پریشان کرنے لگا وہ یہ کہ ویران عمارت کی بجلی کٹ چکی تھی تو پھر اس میں روشنی کس طرح ہوتی تھی لیکن مجھے اس کا جواب انسپیکٹر کمال سے مل گیا انہوں نے بتایا کہ وہ لوگ نہ تو بجلی کا کنیکشن لگوا سکتے تھے اور نہ جنریٹر چلا سکتے تھے اس لیے انہوں نے پاس والے کمرے میں بڑی بڑی چند بیٹریاں چھپا رکھی تھیں اور انہی کے ذریعے روشنی کیا کرتے تھے یہ تھا قصہ پر کی بھوت کا